بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی تعریف، بزرگی، بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو اس ساری کائنات کا خالق، مالک، رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے. لاکھوں درود و سلام ہوں اس دنیا میں بھیجے گئے فردن فردن سارے ہی انبیاء اکرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. برادران، دنیا جس جگہ بھی نماز پڑھتے ہوں، جس وقت بھی نماز ادا کرتے ہوں، مگر وہ صلات پڑھتے ہوئے، نماز پڑھتے ہوئے اپنا رخ مسجد حرام کی طرف کرتے ہیں، اپنا چہرہ خانہ کعبہ کی طرف کرتے ہیں، حجاج اور معتمرین، حج اور عمرے کے مناسک کا آغاز خانہ کعبہ کے طواف سے کرتے ہیں. مسجد حرام، خانہ کعبہ، اس روئے زمین پر اللہ کی عبادت اور بندگی کے لیے تعمیر کیا جانے والا پہلا گھر ہے. اللہ نے فرمایا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکہ، سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے مقرر کیا گیا ہے وہی ہے جو بکہ میں واقع ہے. مکہ کا دوسرا نام بکہ ہے، وہی ہے جو بکہ شہر میں واقع ہے. مبارکہ، یہ گھر بہت بابرکت ہے. ھدی للعالمین، عالمین کے لیے ہدایت ہے، سارے جہانوں کے لیے ہدایت کا سر چشمہ ہے یہ گھر. اللہ کے اس گھر کو سب سے پہلے کس نے تعمیر کیا، یہ گھر کب تعمیر کیا گیا، اس مسئلے کو لے کر کے علماء میں، اہل علم میں اختلاف پایا جاتا ہے. اس بارے میں ہمیں متعدد روایات ملتی ہیں. سب سے پہلا قول یہ ہے کہ اس گھر کو سب سے پہلے فرشتوں نے تعمیر کیا تھا. جب آسمان میں بیت المعمور تعمیر کیا گیا، جب آسمانوں میں بیت المعمور بنایا گیا، معراج کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المعمور کو دیکھا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیت المعمور سے ٹیک لگائے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا، روزانہ 70,000 فرشتے، 70,000 فرشتے اس گھر کا طواف کرتے ہیں. اگر کسی نے ایک دفعہ اس گھر کا طواف کر لیا تو پھر قیامت تک دوبارہ اسے موقع نہیں ملتا ہے. جب آسمانوں میں بیت المعمور تعمیر کیا گیا تو اللہ کے حکم سے فرشتوں نے زمین میں مسجد حرام تعمیر کی، مسجد حرام بنایا، یہ پہلا قول ہے. دوسرا قول یہ ہے،
خانہ کعبہ کو، مسجد حرام کو سب سے پہلے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعمیر کیا تھا اللہ کے حکم سے، پھر ان کے لڑکے، ان کے بیٹے شیس علیہ الصلوۃ والسلام نے بنایا تھا، پھر نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جب طوفان آیا، اس طوفان کے نتیجے میں خانہ کعبہ کے نام و نشان ختم ہو گئے، مسجد حرام کے نام و نشان مٹ گئے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور تک یہی معاملہ رہا، اللہ کے حکم سے پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خانہ کعبہ تعمیر کی۔ اس قول کے اعتبار سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خانہ کعبہ کے بانی نہیں ہیں بلکہ خانہ کعبہ کے مجدد ہیں۔ خانہ کعبہ کے بانی آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہوئے، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بانی نہیں بلکہ مجدد ہوئے، انہوں نے رینیو کی اس عمارت کو۔ اہل علم کا ایک تیسرا قول یہ ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہی خانہ کعبہ کے بانی تھے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی خانہ کعبہ کو تعمیر کیا تھا، خانہ کعبہ کی بنیادوں کو کھود کر سب سے پہلے جنہوں نے عمارت تعمیر کی تھی وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہی تھے۔ ہاں، جس جگہ خانہ کعبہ بنایا گیا وہ جگہ ہر دور میں محترم رہی ہے، ہر دور میں مقدس رہی ہے، بلکہ جس دن اللہ نے آسمان اور زمین کو بنایا اسی دن سے وہ جگہ محترم رہی ہے، قابل احترام رہی ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے یہ جگہ قابل احترام رہی ہے، لیکن باقاعدہ بنیاد کھود کر کے جس نے عمارت تعمیر کی وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تھے۔ قرآن مجید میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اسی تعمیر کا تذکرہ موجود ہے، قرآن مجید اسی کی تصدیق کرتا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اے اللہ کے نبی، اس روئے زمین پر اللہ کی عبادت اور بندگی کے لیے سب سے پہلے کون سا گھر بنایا گیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس روئے زمین پر اللہ کی عبادت اور بندگی کے لیے سب سے پہلے مسجد حرام تعمیر کی گئی، خانہ کعبہ بنایا گیا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر سے پوچھا، اس کے بعد کون سی مسجد تعمیر کی گئی؟ آپ نے فرمایا، مسجد اقصیٰ۔ پوچھا، ان دونوں مسجدوں کے درمیان کا فاصلہ کتنا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 40 سال۔ یعنی خانہ کعبہ کے تعمیر کے 40 سال بعد مسجد اقصیٰ تعمیر کی گئی۔ ان دونوں مسجدوں کے بانی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہی ہیں۔ خانہ کعبہ کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی معیت میں بنایا تھا، مسجد اقصیٰ کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ایک دوسرے صاحبزادے اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی معیت میں تعمیر کیا تھا۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہی خانہ کعبہ کے مؤسس ہیں۔ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لم یجی فی قبر صحیح ان معصوم ان البیت کان مبنیا قبل الخلیل علیہ الصلوۃ والسلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی صحیح حدیث میں اس بات کا ذکر نہیں ہے کہ خانہ کعبہ کی عمارت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے موجود رہی ہو۔ جو کچھ بھی ہیں آثار ہیں، اقوال ہیں، لیکن کسی بھی صحیح روایت میں ہمیں اس بات کا تذکرہ نہیں ملتا ہے کہ خانہ کعبہ کی یہ عمارت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے بنائی گئی ہو۔ تو علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ماننا یہی ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہی خانہ کعبہ کے بانی ہیں، اس کے مؤسس ہیں، سب سے پہلے انہوں نے ہی بنیادیں کھود کر کے اس گھر کی تعمیر فرمائی تھی۔ خانہ کعبہ کی جو موجودہ عمارت ہے، یہ وہ عمارت نہیں ہے جسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بنایا تھا، بلکہ خانہ کعبہ کی تعمیر مختلف ادوار میں مختلف لوگوں کے ہاتھوں وجود میں آئی۔ زمانے جاہلیت میں قریش نے ایک دفعہ خانہ کعبہ کو تعمیر کیا، اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 35 برس کی تھی،
مرور زمانہ کے ساتھ کعبۃ اللہ کی جو عمارت اس کی جو دیواریں وہ سیدھا ہو گئی تھی، اور عمارت ڈھلوان میں ہونے کی وجہ سے بارش کا پانی عمارت میں آ کر کے بھر جاتا تھا. جب دیواریں بہت سیدھا ہو گئیں، کمزور ہو گئیں، تو قریش نے باہم مشورے سے خانہ کعبہ کی جو قدیم عمارت تھی جسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعمیر کیا تھا اسے ڈھا دیا، اور ساتھ ہی ساتھ قریش کے لوگوں نے یہ فیصلہ کیا جب خانہ کعبہ کی تعمیری کام کا آغاز ہو رہا تھا، ابو وہب بن عمر القزائی اس نے قریش کے لوگوں سے کہا، اے قریش کے لوگوں، خانہ کعبہ کی تعمیر میں جو سرمایہ لگایا جا رہا ہے اس کا حلال ہونا چاہیے، اس عمارت کی تعمیر میں حرام پیسہ استعمال مت کرو، سود کا پیسہ، زنا سے حاصل کیا ہوا پیسہ، اس سے خانہ کعبہ تعمیر مت کرو. زمانے جاہلیت میں قریش کے لوگوں میں، عرب کے لوگوں میں اتنی ساری برائیاں عام ہونے کے باوجود انہوں نے اس بات کا اہتمام کیا کہ خانہ کعبہ کی تعمیر میں جو سرمایہ لگایا جا رہا ہے وہ حلال ہو. چنانچہ انہوں نے حلال پیسے سے خانہ کعبہ کی تعمیر کی. جب خانہ کعبہ کی تعمیر کمپلیٹ ہو گئی، مکمل ہو گئی، حجر اسود کو اس کی اصل جگہ پر رکھنے کا وقت آیا، اختلاف شروع ہو گیا. اختلاف اتنا شدید ہوا لوگوں نے اپنی تلواریں میان سے نکال لی. یہ اختلاف 3-4 دن تک جاری رہا، شدید اختلاف. ہر قبیلے کا سردار چاہتا یہ تھا کہ یہ جو شرف ہے اسے حاصل ہو، حجر اسود کو اس کی اصل جگہ پر رکھنے کا شرف ہمارے قبیلے کو حاصل ہو. بالآخر قریش کے سرداروں نے یہ مشورہ کیا، یا ابو عمر مخزومی نے یہ مشورہ دیا، کل صبح خانہ کعبہ میں، مسجد حرام میں جو سب سے پہلے داخل ہوگا ہم اسے اپنے اس معاملے کا حکم بنا لیں گے، وہ جو بھی فیصلہ کریں گے ہم سب اس فیصلے سے راضی ہو جائیں گے. سب لوگوں نے حامی بھر دی، کہا ٹھیک ہے، اللہ کا کرنا ایسے ہوا. دوسرے دن صبح مسجد حرام میں داخل ہونے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے. جب لوگوں کو اس کی اطلاع ملی، جب لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خانہ کعبہ میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا، تو سب نے بیک آواز کہا، ھذا الامین رضینا، یہ امانت دار ہے، ہم اس کے فیصلے سے راضی ہیں. سب نے رضامندی کا اعلان کر دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر منگوائی، حجر اسود کو اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر کے چادر کے درمیان میں رکھ دیا، اور تمام قبائل کے سرداروں سے کہا کہ چادر کے کناروں کو تھام لے. اس طرح یہ شرف قبیلے کے تمام سرداروں کا حاصل ہو گیا، یہ شرف تمام قبیلے کے لوگوں کا حاصل ہو گیا. پھر جب چادر وہاں لائی گئی جہاں حجر اسود رکھنا تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے حجر اسود اٹھایا اور وہاں آپ نے رکھ دیا. قریش کے لوگوں نے جب خانہ کعبہ تعمیر کی تھی، مسجد حرام بنایا تھا، اس میں بہت ساری تبدیلیاں کر دی تھی. ایک تبدیلی تھی انہوں نے یہ کی تھی کہ دروازے کو سطح زمین سے اونچا کر دیا، زمین دوست تھا دروازہ لیکن سطح زمین سے اسے اونچا کر دیا. یہ جو حتیم کا علاقہ ہے اس کو عمارت میں شامل نہیں کیا گیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ حلال پیسوں کی کمی تھی ان کے پاس، اس کے بسبب حتیم کا جو علاقہ ہے اس کو عمارت میں شامل نہیں کیا گیا. حالانکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مسجد حرام بنایا تھا، جو خانہ کعبہ بنایا تھا، حتیم کا وہ علاقہ بھی خانہ کعبہ میں شامل تھا. شاید اس میں اللہ کی یہ حکمت رہی ہو کہ عام لوگوں کو بھی خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھنے کا شرف مل جائے. تو حتیم کا علاقہ خانہ کعبہ میں شامل نہیں کیا گیا، ایک دروازہ بنایا گیا. چنانچہ جب دور اسلام آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، اے عائشہ، لولا قومک حدیث احد بجاہلیہ،
اگر تمہاری قوم کا جاہلیت کا زمانہ قریب نہ ہوتا, اس لیے کہ لوگوں کے دلوں میں خانہ کعبہ کا ایک احترام ہے, اگر یہ بات نہ ہوتی تو میں قریش کی اس عمارت کو گرا دیتا تھا, دروازے کو زمین دوز کر دیتا تھا اور دو ڈور بناتا تھا, دو دروازے بناتا تھا, ایک داخل ہونے کے لیے ایک نکلنے کے لیے, تاکہ ہر کوئی کعبۃ اللہ میں داخل ہو سکیں. آپ نے ایسا نہیں کیا اس ڈر سے کہ لوگوں کے دلوں میں کعبۃ اللہ کا احترام ہے, اگر کعبۃ اللہ ڈھا دیا جائے تو کہیں فتنہ رونما نہ ہو جائے, کہیں لوگ مرتد نہ ہو جائیں, اس خوف سے, اس خدشے سے آپ نے قریش کی جو عمارت تھی آپ نے اسے برقرار رکھی. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب ان کا دور خلافت آیا, ان کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث تھی جو انہوں نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سن رکھی تھی. انہوں نے قریش کی اس عمارت کو گرا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے خانہ کعبہ تعمیر کرنا چاہتے تھے ویسے خانہ کعبہ بنا دیا, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے طرز کا, دروازہ زمین دوز کر دیا, دو دروازے تعمیر کیے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں. پھر اس کے بعد خلیفہ بنو امیہ عبد الملک بن مروان کا دور آیا, اس کے حکم سے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو عمارت تعمیر کی تھی اس کو گرا دیا گیا. پھر ویسے ہی خانہ کعبہ بنایا گیا جیسا قریش نے بنایا تھا. اصل میں عبد الملک بن مروان کو ان روایتوں کا علم نہیں ہو سکا, بعد میں یہ افسوس کیا کرتا تھا, میں نے غلطی کی ہے, اے کاش عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے خانہ کعبہ تعمیر کی تھی اگر ویسے ہی اس کو باقی رکھ دیا جاتا, افسوس ہوا, روایتوں کا علم نہیں ہو سکا, احادیث کا علم نہیں ہو سکا. پھر اس کے بعد امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے ہارون رشید نے سوال کیا. ہارون رشید نے پوچھا, امام صاحب اگر آپ اجازت دیں تو ہم اس عمارت کو گرا دیں گے. گرا کر کے عبداللہ بن زبیر نے جیسے عمارت تعمیر کی تھی ہم ویسے بنا دیں گے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے مشورہ دیا, ہارون رشید کو ایسے مت کرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ خانہ کعبہ بادشاہوں کے ہاتھوں میں کھلونا بن جائے, ہر کوئی آئے گراتے رہے تعمیر کرتے رہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ خانہ کعبہ بادشاہوں کے ہاتھوں میں کھلونا بن جائے, ایسے نہ کرو. چنانچہ ہارون رشید اپنے ارادے سے باز آ گیا. خانہ کعبہ کی جو موجودہ عمارت ہے, یہ موجودہ عمارت خلافت عثمانیہ کے سلطان چہارم کے دور میں 1630 میں قائم کی گئی. یہ جو اب جو عمارت ہم دیکھ رہے ہیں, یہ نہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعمیر شدہ عمارت ہے, نہ قبیلہ قریش کی, نہ عبداللہ بن زبیر کی, بلکہ خلافت عثمانیہ کا ایک سلطان مراد چہارم, اس نے 1630 میں اس نے جو عمارت تھی جس کو عبد الملک بن مروان نے تعمیر کیا تھا یا اس کے حکم سے تعمیر کیا تھا, اس کو گرا کر کے پھر سے اس نے مزید مضبوط اس نے تعمیر کیا تھا. خانہ کعبہ کی موجودہ عمارت وہی عمارت ہے. یقیناً یہ بڑا بابرکت گھر ہے, اس کے بڑے فضائل ہیں, اس شہر کے بڑے برکات ہیں. اللہ سے دعا کریں کہ پروردگارہ تو جمیع مسلمانوں کو توفیق دے, اتنی مالی استطاعت دے کہ وہ اپنی زندگی میں کم از کم اس گھر کی زیارت کر سکے. حج نہ صحیح, اللہ جمیع مسلمانوں کو تمرے کی سعادت نصیب فرما. صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن يغلله فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. برادران اسلام, عزیز دوستوں, خواتین اسلام, اسلام میں تعلیم کی اہمیت کیا ہے,
اس سے ہم سبھی واقف ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو سب سے پہلی وحی نازل کی گئی وہ علم ہی سے متعلق تھی, تعلیم ہی سے متعلق تھی. تعلیم ہی کے ذریعے سے فتنوں کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے, علم ہی جہالت کی تاریکیوں کو مٹاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے قبل کا جو زمانہ تھا وہ جاہلیت کا زمانہ تھا. جہالت کو دور کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو سب سے پہلی وحی نازل کی گئی جہالت کے مقابلے کے لیے, اس کا تعلق علم ہی سے تھا. علم سے آدمی کبھی بے نیاز نہیں ہو سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مرد اور عورت پر علم حاصل کرنے کو لازم اور ضروری قرار دیا ہے. زمانے جاہلیت میں عورتوں کو بہت سارے حقوق سے محروم کر دیا گیا تھا, ان کو جینے کے حق سے تک محروم کر دیا گیا تھا. تو اس ماحول میں, اس معاشرے میں عورت کے لیے تعلیم کا حق حاصل ہو اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آپ نے عورتوں کو جہاں بہت سارے حقوق آپ نے دیے وہیں آپ نے تعلیم کا حق بھی دیا. تو تعلیم ہر ایک کا حق ہے. جب تک تعلیم معاشرے میں رہے گی تو یقیناً معاشرہ امن کا گہوارہ بنے گا, فتنوں کا خاتمہ ہوگا, امن قائم ہوگی, شرک اور بدعات ان کا خاتمہ ہوگا. تعلیم کی اسی اہمیت کے پیش نظر مسجد فرقان کے ذمہ داروں نے الحمدللہ کئی ایک پروگرام انہوں نے ترتیب دیے ہیں. ایک پروگرام اس کا تعلق خواتین سے ہے, لیڈیز سے ہے. ان کے لیے ایک سالہ ڈپلوما کورس کا آغاز کیا گیا ہے ہماری اسی مسجد میں. ایک سالہ ڈپلوما کورس, اسلامی کورس, ہفتے میں چار دن, منڈے سے لے کر کے جمعرات تک, صبح 10 بجے سے لے کر کے 12:30 تک. یقیناً جو خواتین گھر میں بیٹھی رہتی ہیں, ہاؤس وائف ہیں, ان کے لیے بڑا سنہرا موقع ہے. آئیں مسجد میں, آ کر کے اس سے استفادہ کریں, خود کو علم سے آراستہ کریں. تعلیم یافتہ مائیں ہی تعلیم یافتہ بچوں کو جنم دیتی ہیں. تعلیم کی اہمیت مردوں سے زیادہ عورتوں کو ہے. ایک مرد کی اصلاح اکیلے کی اصلاح ہے, لیکن ایک عورت کی اصلاح اکیلے کی اصلاح نہیں ہے, بلکہ پورے خاندان کی اصلاح ہے. اگر ایک عورت سدھر جائے, اگر ایک عورت کی اصلاح ہو جائے تو پورا معاشرہ کی اصلاح ہو جاتی ہے. اس کے کوکھ سے جو اولاد جنم لیتی ہے وہ بھی تعلیم یافتہ ہوگی, وہ بھی دین شناس ہوگی, دین کی اہمیت کو سمجھنے والی ہوگی. تو پہلا پروگرام خواتین کے لیے ایک سالہ ڈپلوما کورس. بقیہ وہ لڑکیاں جو اسکول کالج وغیرہ جاتی ہیں, جو ٹین ایج کو پہنچ چکی ہیں, جو بلوغت کی عمر کو پہنچ چکی ہیں, ان کے لیے بھی ہمارے لیے ہفتے میں ویکلی پروگرام کا ہم نے آغاز کیا ہے. ایوری سیٹرڈے مغرب سے عشاء تک. یقیناً وہ بچیاں جو ٹین ایج کو پہنچ چکی ہیں, بلوغت کی عمر کو پہنچ چکی ہیں, یہ بھی بہت اہم ترین مرحلہ ہوتا ہے. اگر یہاں بچیوں کو لگام نہ دی جائے, اگر ان کی تعلیم اور تربیت کا بندوبست نہ کیا جائے, تو پھر آپ کی بچیاں غلط راستے کو اپنا سکتی ہیں, اختیار کر سکتی ہیں. یہ بہترین مرحلہ ہے کسی بھی لڑکا اور لڑکی کی زندگی میں. تو لڑکیوں کی اصلاح کے لیے, ان میں دینی رجحان پیدا کرنے کے لیے ویکلی پروگرام, جو ٹین ایج کو پہنچی ہوئی ہیں, جو بلوغت کے مرحلے کو پہنچی ہوئی ہیں, ان کے لیے ایوری سیٹرڈے مغرب سے عشاء تک ایک پروگرام رکھا گیا ہے. اس میں بھی آپ اپنی بچیوں کو, بہنوں کو شرکت کا موقع فراہم کریں. اور تیسرا پروگرام نوجوانوں کے لیے, اس لیے کہ نوجوانی کا مرحلہ یہ بڑا اہم ترین مرحلہ ہے نوجوان لڑکوں کے لیے. جوانی کی عبادت اللہ کو بہت پسند ہے, بہت پیاری ہے. یقیناً جو نوجوان جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزارتا ہے, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے عرش کا سایہ بھی فراہم کرتے ہیں. ایسے نوجوانوں کے لیے الحمدللہ ہمارے اسی مسجد فرقان میں ہر سنڈے, ہر اتوار صبح 10 بجے سے لے کر کے 12:30 بجے تک پروگرام رکھے گئے ہیں. اس میں مختلف طرح کے جو ہے ایکٹیویٹیز ہوں گے, تو اس میں بھی اپنے بچوں کو شریک کریں, نوجوانوں کو شریک کریں. الحمدللہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہیں,
غالباً جو ہے باہر پوسٹر لگے ہوئے ہیں، بینرس لگے ہوئے ہیں، جو ایوری سنڈے جو نوجوانوں کے لیے جو پروگرام ہے اس میں کیا کیا ایکٹیویٹیز ہونے والے ہیں، آپ جا کر کے نیچے جو ہے بینرس ہیں اس میں مشاہدہ کریں. امید کرتا ہوں آپ تمام لوگوں سے، آپ تمام حاضرین سے، کہ آپ اس قسم کے پروگرام کو کامیاب بنانے میں ہر طرح کا تعاون دیں گے. آپ سے ہر طرح کے تعاون کی امید ہے، اس لیے کہ کوئی بھی دعوتی کام ہو اس کے لیے مختلف لوگوں کی ضرورت ہے، مختلف ذہنوں کی ضرورت ہے، افراد کی ضرورت ہے، مالی تعاون کی ضرورت ہے، مشوروں کی ضرورت ہے، صلاحیتوں کی ضرورت ہے. امید کرتا ہوں اللہ نے جنہیں مال دیا ہے وہ مال کے ذریعے سے ہمارا سپورٹ کریں گے، جن کو اللہ نے ڈفرینٹ ڈفرینٹ صلاحیتیں دی ہیں وہ ان صلاحیتوں کے ذریعے سے ہماری مدد کریں گے، یا جن کو اللہ نے علم دیا ہے جو کسی خاص فیلڈ میں جو ہے مہارت رکھتے ہیں وہ آ کر کے اگر بچوں کو پڑھانا چاہیں ان کے لیے بھی انشاءاللہ ہم لوگ موقع فراہم کریں گے، کسی خاص فیلڈ سے متعلق ان کے پاس معلومات ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ ہر طرح سے ہمارا تعاون کریں گے، مالی تعاون ہو، مشورتی تعاون ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے تعاون کو قبول فرمائے، تعلیم کو معاشرے میں اے اللہ عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. عباد اللہ رحمنی ورحمکم اللہ، ان اللہ یأمرکم بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. ولذكر الله تعالى وأولى وأزواجه وذكر الله.